জোরসে বলো, তারা জোরসে বলো। اپنے زمین کا ریڈیس تقریباً 3750 میل ہے اور انر پارٹ آف دا ارتھ از واٹ ایور، اور جو زمین کا اوپر کا حصہ ہے وہ سالڈ ہے، اور اوپر کے زمین کی سطح بہت پتلی ہے، یعنی اوپر کی زمین بہت پتلی ہے، صرف 1 سے 30 فٹ پتلی ہے۔ اسے یہ ممکن رہتا ہے، اسے یہ امکان ہوتا ہے کہ زمین ہل سکتی ہے، اس لیے ہماری زمین نہ ہلے، اللہ تعالیٰ نے زمین کے اندر پہاڑوں کو گاڑا ہے۔ آج سائنسدان اس کی تحقیق زیادہ سے زیادہ 35 سال پہلے، 40 سال پہلے، یا پھر اس سے بھی زیادہ 50 سال پہلے اس کو ثابت کیا، لیکن قرآن میں اللہ تعالیٰ نے 1400 سال پہلے سورہ نبا آیت نمبر 6-7 میں فرماتے ہیں، الم نجعل الارض مهادا، ہم نے زمین کو بچھایا پھیلایا، والجبال اوتادا، اور پہاڑ کو میخے بنا، پہاڑ کے لیے جو لفظ اوتاد استعمال کیا گیا آپ دیکھ سکتے ہیں، والجبال اوتادا، اوتاد کا مطلب ہوتا ہے کھوٹا۔ جب ہم کھوٹے کو زمین کے اندر گاڑتے ہیں تو اس کا 90% حصہ زمین کے نیچے ہوتا ہے اور باقی کا صرف 10% حصہ زمین کے اوپر ہوتا ہے، اس وجہ سے کھوٹے کو مضبوطی ملتی ہے زمین کے ساتھ جڑے ہونے کی وجہ سے۔ لیکن بالکل سیم معاملہ ہوتا ہے پہاڑوں کا بھی، پہاڑ کا بھی 90% حصہ زمین کے نیچے ہوتا ہے اور صرف 10% حصہ زمین کے اوپر ہوتا ہے، اس وجہ سے پہاڑ زمین کو مضبوطی دیتا ہے۔ آپ سوچئے کہ سائنسدان اس کی زیادہ سے زیادہ 35 سال پہلے، 40 سال پہلے اس کی تحقیق کی، وہ بھی قرآن سے کھوج کر اتنی مشکلات کے بعد۔ لیکن اگر آپ قرآن پر غور کریں، قرآن کو سمجھیں اور اس پر غور کریں، احساس کریں، تو آپ کو انشاءاللہ دنیا کے ہر وہ علم حاصل ہو سکتے ہیں جو پہلے تھے ان دا پاسٹ، اور جو آئیں گے ہر وہ آپ کو علم حاصل ہو سکتے ہیں، اور علم حاصل کرنے کے ساتھ ضروری یہ بھی ہے کہ اس پر عمل کیا جائے۔